बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन अम्मा बाद। रमज़ानुल मुबारक वो महीना है कि जिस महीने में अल्लाह तबारक व तआला ने मुसलमानों को कुफ़ार पर पहली जंग में ग़लबा और फ़तह नसीब फरमाई। इस जंग को ग़ज़वा बदर के नाम से याद किया जाता है। ग़ज़वा बदर रमज़ानुल मुबारक के 17 तारीख़ को बदर के मकाम पर हुआ। दरअसल रमज़ान नेकियों का मौसम बहार तो है ही सही, लेकिन जिहाद जो है उसको रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमान के लिए अफ़ज़लुल आमाल करार दिया है। और इस जिहाद का रमज़ान में आना ये अफ़ज़लुल अफ़ज़ल बना देता है। अगर हम सीरत पाक आला साहिबिहा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ जाएं तो 2 हिजरी को अभी मक्का से हिजरत किए हुए 1.5 साल ही हुआ था कि कुरैश मक्का ने मुसलमानों के ख़िलाफ़ ऐलान जंग कर दिया था और कुरैश के कुछ काफ़िले, कुछ ट्रुप्स मदीना मुनव्वरा की इर्द गिर्द की आबादियों में आते थे और वहाँ पे डाके डाल के चले जाते थे। इस माहौल में जब मक्का वालों ने मदीना आने के बाद भी मुसलमानों को नहीं छोड़ा था तो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फ़ैसला किया कि सन 2 हिजरी में आप बदर की तरफ रवाना होंगे और 1000 ऊँटों के लदे हुए ऊँटों की तादाद में एक काफ़िला शाम से चला है जो मक्का जा रहा है। उस काफ़िले का सरदार अबू सुफ़ियान बिन हर्ब है और ये काफ़िला जब मक्का पहुँचेगा तो इस काफ़िले के माल तजारत से जो फ़ायदा होगा उस फ़ायदे को इस्तेमाल करते हुए मुसलमानों के ख़िलाफ़ मदीना मुनव्वरा पर हमला किया जाएगा। इस प्लानिंग के साथ अबू सुफ़ियान काफ़िला लेके जा रहा था। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम के साथ, जिनकी तादाद तकरीबन 313 या 14 थी, बदर की तरफ निकल गए और बदर जो है मदीना मुनव्वरा से 155 किलोमीटर के फ़ासले पर है। मकसद ये था कि ये जो काफ़िला उस तरफ से आ रहा है इसका रास्ता रोका जाए, इसे तंग किया जाए, इस माल को मक्का पहुंचने से रोका जाए या मक्का पहुंच जाए तो मक्का वाले डर जाएं और मदीना पे हमले का ना सोच सकें। लेकिन अल्लाह को कुछ और मंजूर था। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 17 रमज़ानुल मुबारक को जब बदर में पड़ाव किया तो उस वक्त तक अबू सुफ़ियान का काफ़िला मक्का पहुंच चुका था और मक्का में पहुंच के अबू सुफ़ियान ने ऐलान किया कि मैं काफ़िले को खैर आफ़ियत से ले आया हूँ, अब न जंग की ज़रूरत है न वहाँ जाने की ज़रूरत है। लेकिन अबू जहल, जिसको फ़िरऔन हाज़िहिल उम्मा, हुज़ूर ने फरमाया इस उम्मत का फ़िरऔन अबू जहल है। अबू जहल ने लोगों को तैश दिलाया, गुस्सा दिलाया कि ये मुट्ठी भर मुहाजिरीन जिनको यहाँ से हमने धुतकार के निकाल दिया था, ये यसरब में जाके हमारे ख़िलाफ़ सरगर्म हो और हमारे काफ़िले को रोकें, इनकी ईंट से ईंट बजा देंगे, इनको ख़त्म कर देंगे, इनको तहस नहस कर देंगे। आज के बाद मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और दूसरे कोई भी उनका नाम लेने वाला यहाँ मौजूद नहीं होगा। इस तरह जज्बात के आलम में वो वहाँ से कील कांटे से लैस होकर निकले, बदर में पहुँचे और बदर में टकराव हुआ। ये जो वाक़या है इसकी तफसील तो काफ़ी लंबी है। यहाँ जो नुक्ता अहम है वो ये है कि अल्लाह तबारक व तआला ने पहला रमज़ान अता फ़रमाया। इससे पहले रमज़ान के रोज़े फ़र्ज़ नहीं थे, इसी मरतबा रमज़ान के रोज़े फ़र्ज़ हुए और इसी मरतबा अल्लाह तबारक व तआला ने मुसलमानों को पहले जिहाद का मौका दिया। और अब जाके ऐलान हुआ उज़िना लिल्लज़ीना युक़ातलूना बिअन्नहुम ज़ुलिमू व इन्नल्लाहा अला नस्रिहिम लक़दीर, कि अल्लाह ने इजाज़त दे दी कि जिन लोगों के ऊपर जुल्म हो रहा है उन्हें इजाज़त है कि वह आप हाथ उठाएं और आगे बढ़ के मुकाबला करें, अल्लाह उनकी मदद करने पर कादिर है। इस तरह
یہ پہلا معرکہ تھا جس کو قرآن نے الفرقان کا نام دیا، یعنی یوم الفرقان، یوم التقى الجمعان، یہ فرقان کا دن ہے، یہ حق اور باطل میں فرق کرنے کا دن ہے۔ اس دن بدر میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے گڑ گڑا کے اللہ سے دعا کی کہ یا اللہ جو جمع پونجی تھی وہ میں لے آیا ہوں، اس میدان میں حاضر ہے، ہمارا یہ مقصد تو نہیں تھا لیکن دشمن سے مڈ بھیڑ ہونے جا رہی ہے، اے اللہ اگر آج یہ لوگ کام آ گئے، یہ لوگ شہید ہو گئے تو قیامت تک تیرا نام لینے والا دنیا میں کوئی نہیں ہوگا، اے اللہ ہماری مدد فرما۔ اس جذبے کے ساتھ جب صبح جنگ کی، جہاد کیا تو ہونا کیا تھا، عبد المطلب کی اولاد میں سے 3 لوگ، ابو عبیدہ بن جراح، حمزہ بن عبد المطلب، علی بن ابی طالب بن عبد المطلب، 3 لوگ نکلتے ہیں اور بڑے بڑے سورماؤں کو پچھاڑتے چلے جاتے ہیں، 70 لوگوں کو گرفتار کرتے ہیں، 70 لاشیں جہنم واصل کرتے ہیں، جن میں ابو جہل بھی چلا جاتا ہے، امیہ بھی چلا جاتا ہے، ولید بھی چلا جاتا ہے، عتبہ بھی چلا جاتا ہے، سارے بڑے بڑے بدماش جن کو اللہ کے رسول نے مکی زندگی میں انگلی کے اشارے سے فرمایا تھا کہ میں تمہاری موتوں کا گڑھا دیکھ رہا ہوں، جس گڑھے میں تم پڑو گے، تو اللہ نے وہ سچا کر دکھایا، بدر میں وہ گڑھے میں داخل ہو گئے۔ تو یہ جو رمضان کا مہینہ ہے برادران اسلام، اس رمضان میں اللہ تبارک و تعالی نے یہ فتح نصیب فرمائی۔ اللہ نے رمضان کو فضیلت دی قرآن سے، اور رمضان سے اللہ نے جہاد کو فضیلت دی، جہاد سے اللہ نے امت کو فضیلت دی، اور امت کو دنیا پہ غالب کر کے رکھ دیا۔ رب تعالیٰ کا فرمان ہے هو الذی ارسل رسولہ بالہدی ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ، اللہ نے رسول کو حق دے کر بھیجا ہے اور ہدایت دے کر بھیجا ہے، لیظہرہ علی الدین کلہ، تاکہ دیگر تمام نظاموں پر، ادیان پر اس دین کو غالب کیا جائے۔ اور وہ جو غالب کرنے کا آغاز ہوا تھا وہ بدر کے مقام سے ہو گیا تھا، اور یہ 17 رمضان المبارک کا وقت تھا۔ 17 رمضان المبارک میں یہ سارا واقعہ ہوا۔ مسلمانوں کو اس قدر بھاری فتح نصیب ہوئی کہ اللہ نے اس فتح کا ذکر قرآن میں کیا، اور اللہ نے فرما دیا کہ میں نے اس غزوے میں فرشتوں کو مدد کے لیے بھیجا تھا۔ 1000 فرشتے اللہ نے مدد کے بھیجے، اور ان فرشتوں کو کافر دیکھ رہے تھے، مسلمان نہیں دیکھ رہے تھے۔ بعد میں مسلمان ہونے والے کافر کہتے تھے کہ بدر کے دن بڑے لمبے لمبے لوگ تھے، لمبے لمبے کرتے انہوں نے پہنے ہوئے تھے، وہ ہاتھ سے ایسے اشارہ کرتے تھے تو ہمارا بندہ گر جاتا تھا، ہمیں سمجھ نہیں آ رہی تھی یہ اللہ نے۔ اور یہ تھا کہ اصل کیا تھا؟ اصل یہ تھا کہ ان مسلمان کے اندر اتنا خلوص تھا، اتنا اخلاص تھا، اتنا قربانی کا جذبہ تھا۔ میرے نبی نے اس طرح گڑ گڑا کے دعا کی تھی کہ میرے نبی کے صحابہ نے فرمایا تھا کہ آج نظریے کی جنگ ہے، لا الہ الا اللہ کی جنگ ہے۔ آج اگر ہمارا بھائی سامنے آئے گا، بیٹا سامنے آئے گا، باپ سامنے آئے گا، ماموں سامنے آئے گا، چچا سامنے آئے گا، لا الہ الا اللہ پر فیصلہ ہوگا، خون پر کوئی فیصلہ نہیں ہوگا، خونی رشتے ختم۔ اس وجہ سے اللہ نے مسلمانوں کو فتح دی، اور عملاً چچا بھتیجا آمنے سامنے آئے، اور مسلمانوں میں سے پھر کسی نے دریغ نہیں کیا، کافر ہے تو اس کو مارنا ہے۔ اسی کو علامہ اقبال نے فرمایا تھا، فضائے بدر پیدا کر فرشتے تیری نصرت کو اتر سکتے ہیں گردوں سے، قطار اندر قطار اب بھی۔ یعنی آج بھی اگر ہم بدریوں جیسا اخلاص پیدا کر لیں تو رب تعالی ہمیں اسی طرح کی فتح نصیب کر سکتا ہے۔ اللہ کے ہاں عدد سے کوئی تعلق نہیں ہے، عدد 300 ہے، ادھر 1000 ہے، یہاں 3 اونٹ ہیں، وہاں 1000 اونٹ ہیں، لیکن اس کے باوجود اللہ تعالیٰ نے فتح کس کو دی؟ اخلاص کو فتح دی۔ آج بھی اگر ہم اخلاص پیدا کریں گے، فضائے بدر پیدا کریں گے، تو اللہ کی طرف سے نصرت کے طور پہ فرشتے بھی نازل ہو سکتے ہیں اور مسلمانوں کو فتح نصیب ہو سکتی ہے۔ لیکن اگر ہم نے اخلاص چھوڑ دیا، جذبہ چھوڑ دیا، للہیت چھوڑ دی، تو پھر ایک رمضان نہیں کئی رمضان آتے جائیں، فتح نصیب نہیں ہو سکتی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمارے اندر جذبہ پیدا کرے، ہمیں اخلاص نصیب فرمائے، ہمیں قوت نصیب فرمائے، ہمیں کافروں پہ غلبہ نصیب فرمائے، اور اسلام کا بول بالا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔